الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا وشفيعنا وحبيبنا ورؤوفنا ورحيمنا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون صدق الله العلي العظيم دروشی پڑھیے اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد وأصحاب سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم صلاة وسلاما عليك يا رسول الله حضرات میں نے آپ حضرات کے سامنے سورہ بقرہ کی ابتدائی آیتیں تلاوت کی ہیں ان کا لفظی ترجمہ اور چند تفسیری فوائد میں آپ حضرات کے سامنے پیش کرتا ہوں وما توفیقی الا باللہ العلی العظیم اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے الف لام میم اس کا حقیقی مطلب و مفہوم اللہ تعالیٰ جانتا ہے اور اللہ تعالیٰ کے بتانے سے اس کا حبیب جانتا ہے صلی اللہ علیہ وسلم بعض سورتوں کے شروع میں ایسے حروف آتے ہیں جنہیں حروف مقطعات کہا جاتا ہے جیسے الف لام میم الف لام را قاف ہا یا عین صاد حا میم عین سین قاف ان حروف کا حقیقی مطلب و مفہوم اللہ تعالیٰ اور اس کا رسول جانتا ہے یوں کہیے کہ یہ اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے درمیان اسرار ہیں رموز ہیں جن کو ان کے سوا حقیقت میں کوئی نہیں جانتا تو چونکہ یہ اسرار ہیں ان کو اسرار ہی رہنے دیجئے آگے چلیے فرمایا ذالک الکتاب لا ریب فیہ یہ وہ کتاب ہے جس میں کسی قسم کا شک و شبہ نہیں
ذالک، یہ اس میں اشارہ ہے جو بعید کے لیے آتا ہے، عربی میں اس میں اشارہ جو قریب کے لیے آتا ہے وہ ہے حاضہ، حاضہ کے معنی ہیں یہ، اور ذالکہ کا معنی ہے وہ۔ تو اللہ تعالی نے ذالکہ فرمایا کہ وہ کتاب، ذالک الکتاب، وہ کتاب لا ریب فیہ، جس میں شک کی جگہ نہیں ہے، کوئی شک و شبہ نہیں ہے۔ تو یہ ذالکہ کیوں فرمایا؟ حالانکہ کتاب تو ہمارے پاس ہے، ہمارے ہاتھوں میں ہے، ہمارے سامنے ہے، ہمارے قریب ہے، تو اللہ نے ذالکہ فرمایا ہے، جو اس میں اشارہ بعید کے لیے ہے اور کتاب تو قریب ہے۔ تو بعض مفسرین فرماتے ہیں کہ اگرچہ کتاب الفاظ اور حروف کے لحاظ سے ہمارے قریب ہے، لیکن اپنے حقیقی مطلب اور مفہوم کے لحاظ سے ہمارے ذہنوں سے بعید ہے، اس لیے ذالکہ فرمایا۔ بعض فرماتی ہیں کہ یہ کتاب درجے اور مرتبے کے لحاظ سے اتنی بلند کتاب ہے کہ وہاں تک ہمارے ذہن نہیں پہنچ سکتے۔ تو مرتبے اور بلندی کے لحاظ سے یہ چونکہ بہت بلند ہے، اس لیے ذالکہ فرمایا۔ لیکن ان اقوال کے ساتھ ساتھ ایک قول حضرت علامہ ملا حسین کاشفی رحمت اللہ علیہ، صاحب تفسیر حسینی، نے بیان فرمایا ہے، وہ بہت دل کو لگتا ہے۔ یہ حضرت ملا حسین کاشفی جو تھے، یہ بہت بڑے بزرگ ہوئے ہیں، اور یہ کن کے مرید ہیں؟ سلسلہ نقشبندیہ میں ایک بہت بڑے کامل اکمل بزرگ ہوئے ہیں، حضرت خواجہ عبید اللہ احرار رضی اللہ تعالی عنہ، یہ ان کے مرید اور خلیفہ ہیں۔ کتنی بڑی سرکار ہے، اور انہوں نے تفسیر حسینی لکھی ہے، جس تفسیر کو علماء کے ساتھ ساتھ صوفیاء بہت پسند کرتے، کیونکہ یہ چھوٹی موٹی ہستی نہیں ہے، اور کس بزرگ کے یہ خلیفے اور مرید ہیں؟ وہ بزرگ حضرت خواجہ عبید اللہ احرار جو ہیں، یہ حضرت مولانا جامی رحمت اللہ علیہ کے بھی پیر و مرشد ہیں۔ تو یہ صاحب تفسیر حسینی حضرت مولانا جامی رحمت اللہ علیہ کے پیر بھائی ہیں، اور مولانا جامی رحمت اللہ علیہ کتنے پائے کے بزرگ تھے، اور کتنے بڑے عالم تھے، اور کتنے بڑے عاشق رسول تھے، ایک دو باتوں سے آپ اندازہ کیجئے۔ عالم بہت بڑے ہیں، ان کی بہت سی تصانیف ہیں، یہاں تک کہ ان کی کتابیں مدارس دینیہ میں پڑھائی بھی جاتی ہے، کہ یہ اتنے بڑے ولی اللہ تھے، صاحب کرامات تھے، کہ انہوں نے مردے زندہ کیے۔ چنانچہ لکھا ہے کہ ایک رئیس تھا جو ان کا مخالف تھا، ان کے کشف اور ان کی کرامت اور ان کی بزرگی کا وہ منکر تھا، تو اس نے اپنے چند دوستوں کے ساتھ مل کر ان کی عزت اور عظمت گھٹانے کے لیے ایک منصوبہ بنایا۔ اپنے دوستوں سے کہنے لگا کہ آؤ اس کے کشف و کرامت کا بھانڈا پھوڑے، اور لوگوں میں جو مشہور ہے کہ یہ بڑے صاحب کشف ہیں اور صاحب کرامت ہیں، اس کا پردہ چاک کر کے لوگوں میں ان کی عزت اور عظمت کو گھٹائیں۔ تو اس رئیس نے مولانا جامی کی دعوت کر دی، کہا کہ حضرت آپ ہمارے ہاں کھانا کھائیں، ہماری بڑی تمنا ہے، آرزو ہے، آپ کے قدم آ جائیں گے، برکت ہو جائے گی۔ دل میں عداوت ہے اور زبان پر عقیدت کے کلمے، اس کا نام ہے منافقت۔
آپ نے معذرت کی مگر اس نے اصرار کیا تو آپ نے دعوت قبول کر. تو اس رئیس نے کیا کیا کہ ایک مردہ مرغی مری ہوئی مرغی جو تازہ مری تھی لے کر اور اس کو پکا دیا اور حضرت آئے تو کھانا لا کر سامنے رکھ دیا. جب کھانا سامنے آیا اور وہ پکی ہوئی مردہ مرغی آئی تو آپ نے ارشاد فرمایا کہ بھئی اس مرغی کی بقیہ بوٹیاں جو ہیں وہ بھی تم لے آؤ. تو اس رئیس نے کہا کہ جناب اچھی اچھی بوٹیاں سب آپ کی خدمت میں حاضر کر دی ہیں, پیچھے جو بوٹیاں ہیں وہ بس ایسی ہیں کو کھانے کے قابل نہیں ہیں, وہ پسلیاں وزلیاں ہی ہیں. آپ نے فرمایا یہ سوال نہیں ہے کہ کھانے کے قابل ہیں یا نہیں, اچھی ہیں یا بری ہیں, پسلیاں ہیں یا ٹانگیں ہیں, یہ سوال نہیں ہے. سوال یہ ہے کہ سب لے آؤ, وہ برتن ہی لے آؤ جس برتن میں تم نے اس مرغی کو پکایا ہے. تو وہ پتیلی یا ہنڈیا جس میں مرغی پکائی گئی تھی وہ لا کر آگے رکھ دی گئی. تو وہ سالن جو ڈونگے میں پلیٹ وغیرہ میں ڈالا ہوا تھا وہ بھی آپ نے اس میں پلٹ دیا اور اس ہنڈیا کے اوپر ہاتھ رکھ کے فرمایا قم باذن اللہ, اٹھ اللہ کے حکم سے. تو وہ مرغی ہنڈیا کے اندر زندہ ہو گئی, پر مارنے لگی. آپ نے اس رئیس سے فرمایا کہ لو اب اس کو اللہ کا نام لے کر ذبح کرو اور پکاؤ, جب پک جائے گی تو پھر میں آ جاؤں. آپ اٹھ کر جانے لگے تو وہ رئیس قدموں پر گر گیا اور اس نے توبہ کی اور آپ کا پھر بہت معتقد بن گیا. یہ دیوبند کے صدر مدرس مولانا جامی رحمت اللہ علیہ کے متعلق فرماتے ہیں کہ مولانا جامی اتنے بڑے بزرگ تھے, مردوں کو زندہ کیا, اور جہاں تک عشق رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا تعلق ہے اتنے بڑے عاشق ہیں اللہ اکبر کہ آپ جب حج کرنے کے لیے گئے تو حج سے فارغ ہو کر مدینہ منورہ حاضری کا ارادہ کیا تو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام اس وقت کے حاکم گورنر مکہ کو خواب میں ملے, فرمایا کہ ایک شخص عبد الرحمن جامی آیا ہے حج کرنے کے لیے اور اب وہ مدینہ شریف آنا چاہتا ہے تو اس کو مدینہ نہ آنے دینا. گورنر صاحب اٹھے, حکم دیا, تلاشی شروع ہو گئی, آپ پکڑے گئے. جب پیش ہوئے تو گورنر نے فرمایا کہ آپ کو مدینہ شریف جانے کی اجازت نہیں ہے. یہ کیسے رک, یہ تو عاشق تھے, یہ تو گئے ہی اس واسطے تھے, ان کا تو مقصود ہی مدینہ طیبہ کی حاضری تھی, کیونکہ یہ تو حضور کی بارگاہ میں یہ التجا اور فریاد کیا کرتے تھے, یا رسول اللہ بسوئے خود مرا راہ نما, یا رسول اللہ بسوئے خود مرا راہ نما, تازے فرق سر قدم سازم زے دیدا پاکنم. حضور اگر آپ کرم کریں اور مجھے اپنی بارگاہ میں اپنے دربار میں بلائیں تو میں جب آپ کی بارگاہ میں حاضر ہوں گا تو ان قدموں سے چل کر نہیں آؤں گا, ایک قدم سر کا بنا لوں گا اور ایک قدم آنکھوں کا بنا لوں گا, آنکھوں اور سر کے ساتھ چلتا ہوا میں آپ کی بارگاہ میں حاضر ہوں گا. کتنے بڑے عاشق, دیکھو ایک شعر سے اندازہ کرو کتنا ادب اور کتنا احترام ہے. عرض کرتے ہیں حضور کی بارگاہ میں, چوسوے من گزر آری من مسکین ناداری. حضور اگر آپ کرم فرمائیں, بر کریما کارہا دشوار نیز, کریموں پر ایسے کرم کرنے کوئی دشوار نہیں ہے. اگر آپ کرم کریں اور مجھ گناہگار نادار مسکین کی طرف تشریف لے آئیں, اگر آپ میرے غریب خانے پر قدم رنجا فرمائیں تو میں مسکین غریب کیا ہدیہ پیش کر سکتا ہوں,
کیا کچھ آپ کی خدمت میں پیش کر سکتا ہوں، میرے پاس ہے ہی کیا، اور آپ کی بارگاہ میں پیش کرنے کے لائق کوئی تحفہ ہمارے پاس کہاں ہو سکتا ہے؟ لیکن اگر آپ کرم فرما دیں اور تشریف لے آئیں تو میں کیا کروں؟ چوسوے من گزر آری من مسکین زناداری، فدائے نقش نالے ند کو نم جان یا رسول اللہ، فدائے نقش نالے ند کو نم جان یا رسول اللہ۔ تو حضور جب آپ تشریف لائیں گے تو جس راہ پر آپ کی جوتی مبارک کا نشان پڑے گا اس جوتی کے نشان پر میں اپنی جان قربان کر دوں۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، آپ پر نہیں، آپ کے قدم پر نہیں، آپ کی جوتی پر نہیں، آپ کی جوتی کے نشان پر میں اپنی جان قربان کر دوں گا۔ فدائے نقش نالے نت کو نم جان یا رسول اللہ۔ اللہ اکبر، اللہ، کتنا ادب ہے اور کتنا بلند تخیل ہے۔ ہم کہتے ہیں ہم حضور پر قربان ہو جائیں، ہم تو حضور پر بھی قربان ہونے کے لائق نہیں، ہماری یہ حقیر جانے اور یہ مال حضور کے سامنے کیا چیز ہے، وہاں تو پتہ نہیں کیا کیا کچھ قربان ہوتا ہے۔ تو حضرت مولانا جامی رحمت اللہ علیہ بڑے عاشق ہوئے ہیں حضور کے، گورنر نے روک دیا، آپ کہاں رکتے تھے؟ چل پڑے۔ اس زمانے میں سڑکیں نہیں تھیں، موٹریں نہیں تھیں، گاڑیاں نہیں تھیں، ہوائی جہاز نہیں تھے، یا تو اونٹ گھوڑوں پر سفر ہوتا تھا یا پیدل۔ تو عرب میں اکثر اونٹ تھے، تو جو لوگ اونٹوں پر سفر کرتے تھے وہ بھی کو 20 دنوں کے قریب رستے میں رہتے تھے، 20 دن کے بعد جا کر کہیں پہنچتے تھے، اور پیدل چلنے والوں کو تو بعض مرتبہ مہینہ بھی لگ جاتا تھا۔ تو آپ پیدل چل پڑے۔ دوسری مرتبہ حاکم مکہ کو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام خواب میں ملے، فرمایا میں نے تجھے حکم دیا تھا کہ اس کو مدینے نہ آنے دینا اور وہ چل پڑا ہے، تو اس کو راستے سے واپس لے جاؤ۔ سپاہیوں کو تیز رفتار گھوڑوں پر دوڑایا گیا کہ جاؤ پکڑ کے لاؤ، انہوں نے راستے میں آپ پکڑا اور گرفتار کر کے لے گئے، جا کر پیش کر دیا گیا۔ حاکم مکہ نے فرمایا کہ میں نے تمہیں حکم دیا تھا کہ تمہیں مدینہ شریف جانے کی اجازت نہیں، تو تم نے میرے حکم کی خلاف ورزی کی، حکم عدولی کی، تم مجرم ہو، لہذا تمہیں سزا دی جاتی ہے۔ تو گورنر صاحب نے حکم دیا کہ ان کو قید کر دو۔ حضرت مولانا جامی رحمت اللہ علیہ کو قید کر دیا گیا۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام تیسری مرتبہ حاکم مکہ کو خام میں ملے، فرمایا تو نے اس کو قید کر دیا ہے، وہ کوئی مجرم نہیں ہے، میں نے اس کو مدینہ شریف آنے کے لیے اس واسطے روکا تھا کہ وہ اس قسم کا عاشق ہے کہ اگر میرے روضے پر آیا تو مجھے باہر نکل کے ملنا پڑے گا۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، اور اگر میں روضے سے باہر نکلا تو فتنہ ہوگا۔ تو حضرت مولانا جامی رحمت اللہ علیہ کا تعلق، نسبت اور عشق میں آپ کا مقام، آپ حضرات اس سے اندازہ کر لیجئے۔ ان کے پیر بھائی ہیں اور ان کے پیر کے خلیفہ ہیں، اور ان کے مرید ہونے کا بھی بڑا عجیب واقعہ۔ مولانا جامی رحمت اللہ علیہ جب مرید ہونے کے لیے گئے، حضرت خواجہ عبید اللہ احرار کے شہر پہنچے، کیا دیکھا کہ بڑا شاہی سلسلہ، بڑی زمینیں، بڑے باغات، نوکر چاکر، مال مویشی، بہت مال۔ تو مولانا جامی کہنے لگے یہ کیسا درویش ہے، اتنا مالدار، اتنی دولت،
نہ مردہ نست کے دنیا دوست دارد، وہ مرد نہیں ہوتا جو دنیا کو دوست رکھے۔ تو یہ تو بہت بڑا دنیا دار ہے، آپ بغیر ملے بغیر زیارت کیے واپس آ گئے، وہ شہنشاہی سلسلہ دیکھ کے واپس آ گئے، ملے بھی نہیں زیارت بھی نہیں کی۔ اور یہ مصرہ کہہ دیا نہ مردہ نست کے دنیا دوست دارد، واپس آ گئے۔ فرماتے ہیں جب میں واپس آیا تو رستے میں ایک گاؤں میں رات گزارنے کے لیے ٹھہرا، رات کو جو سویا تو میں نے خواب دیکھا کہ حشر کا میدان ہے، قیامت قائم ہے اور حساب کتاب ہو رہا، میرا بھی حساب کتاب شروع ہو گیا۔ تو مولانا جامی فرماتے ہیں جب میرا حساب کتاب شروع ہوا تو چاروں طرف سے لوگ اس طرح آ گئے جیسے شہد کے چھتے پر مکھیاں آ جاتی، انہوں نے مجھے گھیر لیا اور اپنے اپنے حقوق کا مطالبہ کرنے لگے۔ کوئی کہنے لگا میرا آپ پر یہ حق ہے ادا کیجئے، کسی نے کہا میرا آپ پر یہ حق ہے، میں نے آپ کی یہ خدمت کی تھی، میں نے آپ کا یہ کام کیا تھا۔ تو اپنے اپنے حقوق کا مطالبہ کرنے کے لیے سینکڑوں لوگ میرے ارد گرد آ گئے۔ اور فرماتے ہیں میں تہی دامن تھا، میرے پاس کچھ بھی نہیں تھا، میں نے کہا اب میں کیا کروں، مجھے تو سینکڑوں نے گھیر لیا، ان سب کے حقوق میں کیسے ادا کروں۔ تو فرماتے ہیں میں ان میں گھرا ہوا تھا، پریشان تھا کہ ایک بزرگ تشریف لے آئے، اور ان بزرگوں نے آ کر ان لوگوں سے کہا کہ جامی کو چھوڑ دو اور میرے پاس آؤ، ان کے سب حقوق میں ادا کرتا ہوں۔ انہوں نے سب ادا کر دیا۔ اور مولانا جامی فرماتے ہیں میں سرخرو ہو گیا، جب میں سرخرو ہو گیا تو میں نے ان سے پوچھا کہ حضرت آپ کون ہیں، آپ نے اتنی مہربانی فرمائی، میرے سارے حقوق ادا کر دیے، مجھے سرخرو کر دیا۔ تو وہ بزرگ فرمانے لگے کہ اس فقیر کو عبید اللہ احرار کہتے ہیں، اس فقیر کو عبید اللہ احرار کہتے ہیں۔ مولانا جامی فرماتے ہیں میری آنکھ کھل گئی، میں بیدار ہو گیا اور بڑا شرمسار ہوا کہ میں تو زیارت بھی نہیں کی، حاضر بھی نہیں ہوا اور واپس آ گیا، اور یہ تو اتنے پائے کے بزرگ ہیں کہ یہ تو میرے لیے نجات کا ذریعہ بنے ہیں، حشر کے میدان میں وسیلہ بنے ہیں۔ تو صبح اٹھے تو وہیں سے پھر واپس ہو گئے کہ اب میں جاتا ہوں اور حاضر ہو کر مرید بنتا ہوں، کیونکہ یہ تو میرے وسیلہ ہیں اور ذریعہ نجات ہیں۔ تو جب حاضر ہوئے تو آنکھوں میں آنسو تھے، اشکبار آنکھوں سے حاضر ہو گئے اور پیر پکڑ لیے کہ حضور میری غلطی معاف کر دی جائے۔ تو فرمایا جامی وہ مصرع پھر کہو جو کہہ کر واپس گئے تھے، حضور معاف کر دیجئے۔ فرمایا نہیں کہو، مولانا جامی نے کہا نہ مردہ نست کے دنیا دوست دارد، آپ نے جواب میں فرمایا اگر دارد برائے دوست دارد۔ بھئی یہ جو تم دیکھ کر واپس چلے گئے ہو، یہ مال ہم نے اپنی عیاشی کے لیے، خواہشات نفسانی کی تکمیل کے لیے نہیں رکھا ہوا، ہم تو درویشی کی زندگی بسر کرتے ہیں، دن کو روزہ رات کو ساری رات عبادت، سادہ کھاتے پیتے ہیں۔ یہ جو مال و دولت تم دیکھ رہے ہو یہ اللہ کا دیا ہوا مال ہے اور ہم اللہ کی راہ میں ہی خرچ کرتے ہیں۔ سبحان اللہ، جس نے یہ دیا ہے اسی کی راہ میں خرچ کرتے ہیں اور اس کی خوشنودی کا ذریعہ بناتے ہیں۔ تو تم نے کیا سمجھا کہ ہم نے کوئی اپنے لیے اس مال کو جمع کر رکھا ہے؟ تو بہت بڑے کامل بزرگ ہوئے حضرت خواجہ عبید اللہ احرار۔ اور پہلے زمانے کے بزرگ ایسے ہی لوگوں کو اجازت اور خلافت نہیں دے دیا کرتے جیسے آج کل لوگ دے دیتے۔ تو جب انہوں نے حضرت علامہ مولانا حسین کاشفی کو اجازت اور خلافت عطا فرمائی تو وہ کتنے بڑے بزرگ اور کتنے بڑے عالم ہوں گے، انہوں نے ایک بڑا عجیب نقطہ لکھا ہے ذالک الکتاب کے متعلق جو بہت ہی پسند آتا ہے، دل کو بھاتا ہے۔ وہ فرماتے ہیں کہ قرآن کریم کا ذکر پہلی آسمانی کتابوں میں تھا، تورات انجیل زبور میں یہ تھا کہ نبی آخر الزمان حضرت احمد صلی اللہ علیہ وسلم پر اللہ تعالی کامل اکمل کتاب اتارے گا جس کا نام ہے قرآن شریف۔ پہلی کتابوں میں قرآن شریف کا ذکر تھا، جیسے قرآن میں پہلی کتابوں کا ذکر ہے
ایسے پہلی کتابوں میں قرآن کا بھی ذکر تھا، صاحب قرآن کا بھی ذکر تھا۔ تو اللہ تعالیٰ نے پہلی کتابوں میں یہ ارشاد فرمایا تھا کہ نبی آخر الزمان پر کتاب اترے گی قرآن شریف۔ تو یہودیوں نے، عیسائیوں نے، اہل کتاب نے اس قرآن کا انکار کر دیا، اس کتاب کو ماننے سے انکار کر دیا۔ تو اللہ نے فرمایا ذالک الکتاب، یہ وہی کتاب ہے جس کا ذکر تمہاری کتابوں میں موجود ہے، تو تم اس کا انکار کر کے گویا اپنی کتابوں کی تکذیب کر رہے ہو، کیونکہ اس کتاب نے تو تمہاری کتابوں کی تصدیق کی ہے، تو تم اگر اس کو مانو گے تو اس کو مان کر تم اپنی مذہبی اور آسمانی کتابوں کی تصدیق کرو گے، تو تم اس کا انکار کر کے گویا ان کتابوں کی بھی تکذیب کر رہے ہو جن کتابوں پر ایمان رکھنے کے تم دعوے دار۔ تو یہ وہی کتاب ہے جس کا ذکر تمہاری آسمانی کتابوں میں، جن کتابوں کے ماننے کے تم دعوے دار ہو، تو جب ان کتابوں میں اس کتاب کا ذکر ہے تو پھر تم اس کا انکار کیوں کرتے ہو، گویا تم اپنی ہی کتابوں کی تکذیب کرتے ہو۔ تو فرماتے ہیں یہ ذالک، جو اس میں اشارہ بعید کا ہے، یہ اشارہ ان کتابوں میں جو ذکر تھا اس کی طرف ہے۔ بڑی پیاری بات ہے۔ تو اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے ذالک الکتاب لا ریب فیہ، یہی وہ کتاب ہے، یہ وہی کتاب ہے جس کا ذکر پہلی کتابوں میں بھی موجود ہے اور اس میں کوئی شک و شبہ نہیں ہے۔ تو پھر اے یہودیو، عیسائیو، منکرو، تم کیوں کہتے ہو کہ یہ کتاب قابل تسلیم نہیں، اس کے ماننے میں تم کیوں شک و شبہ کرتے ہو؟ اس کا ذکر تو خود تمہاری کتابوں میں بھی موجود ہے۔ بہر صورت اللہ فرماتا ہے یہ وہ کتاب ہے جس میں کسی قسم کا شک و شبہ نہیں ہے، یہ ہر قسم کے شک اور شبے سے مبرہ منزہ کتاب ہے۔ مکے کے کافروں نے یہ کہا کہ یہ قرآن اللہ کی کتاب نہیں ہے، یہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا اپنا کلام ہے۔ جس طرح شاعر الفاظ کو ترتیب دے کر شعر بنا لیتے ہیں، اسی طرح یہ بھی گھر میں بیٹھ کر سوچتے رہتے ہیں اور کچھ الفاظ کو جمع کر کے آیتیں بنا لیتے ہیں اور ہمارے سامنے آ کر پیش کر دیتے ہیں، تو یہ ان کا اپنا کلام ہے۔ تو کافروں نے معاذ اللہ نبی کریم کو شاعر قرار دیا اور قرآن کو شعر قرار دیا۔ تو اللہ تعالیٰ نے آیت ہوتا ہے، اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے وَإِن كُنْتُمْ فِي رَيْبٍ مِّمَّا نَزَّلْنَا عَلَىٰ عَبْدِنَا فَأْتُوا بِسُورَةٍ مِّن مِّثْلِهِ وَادْعُوا شُهَدَاءَكُم مِّن دُونِ اللَّهِ إِن كُنْتُمْ صَادِقِينَ۔ اے کافرو، اگر تم کسی شک شبے میں مبتلا ہو، غور فرمائیے، وَإِن كُنْتُمْ فِي رَيْب، اگر تم شک شبے میں مبتلا ہو، قرآن میں تو شک شبہ نہیں ہے، اگر تم کسی شک شبے میں مبتلا ہو، شک شبے کا شکار ہو، اس کلام کے بارے میں جو کلام ہم نے اپنے عبد مقدس حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل کیا ہے، اگر تم اس کو کلام الہی نہیں مانتے ہو، شک شبے کا شکار ہو، تو پھر ایسا کرو فاتو بسورت من مثلہ، تم بھی اس قرآن کی مثل ایک سورت بنا کر لے آؤ۔ ودعو شہداءکم من دون اللہ ان کنتم صادقین، اور ہم تمہیں یہ بھی مہلت دیتے ہیں، اجازت دیتے ہیں کہ تم اللہ کے سوا جتنے بھی چاہو اپنے مددگار بلا لو۔ دنیا بھر کے شعرا، فصحا، بلغا جمع ہو جاؤ اور سب کے سب مل کر اس قرآن کی مثل ایک سورت بنا کر لے آؤ، کیونکہ اگر وہ گھر میں بیٹھ کر بنا سکتے ہیں تو پھر تم بھی بنا سکتے ہیں۔ ان کی مادری زبان عربی ہے تو تمہاری مادری زبان بھی عربی، تمہیں بھی اپنی فصاحت اور بلاغت پر ناز ہے،
تو چلو تم سب کے سب مل کر اس قرآن کی مثل ایک سورت لے آؤ. آگے اللہ تعالیٰ نے پیشین گوئی فرمائی، فَإِن لَمْ تَفْعَلُوا وَلَنْ تَفْعَلُوا، پھر اگر تم ایسا نہ کر سکو، اور ہم پیشین گوئی کرتے ہیں، پہلے ہی فرما دیتے ہیں کہ تم ہرگز ایسا نہیں کر سکو، قرآن کی مثل کوئی صورت بنا کر نہیں لا سکو. تو فَاتَّقُوا النَّارَ الَّتِي وَقُودُهَا النَّاسُ وَالْحِجَارَةُ اعدت للکافری، کہ یہ اللہ کا کلام ہے، بے مثل کا بے مثل کلام ہے، حی و قیوم کا زندہ اور ہمیشہ رہنے والا کلام ہے. دیکھو کلام جو ہوتا ہے وہ متکلم کی صفت ہوتا ہے، کلام جو ہوتا ہے وہ متکلم کی صفت ہوتا ہے. تو یہ قرآن اللہ کا کلام ہے تو یہ اللہ کی صفت ہوا، اور اللہ کی صفتیں قدیم ہیں، اللہ کی صفتیں قدیم ہیں. تو قرآن ہمیشہ رہے گا، قرآن ہمیشہ رہے گا کیونکہ یہ اللہ کی صفت ہے. ذرا اندازہ کیجئے کتنے خوش نصیب ہیں وہ لوگ جن کے سینے میں سارا قرآن محفوظ ہے، کیونکہ یہ اللہ کی صفت، تو گویا ان کا سینہ اللہ کی صفت کا جلوہ گاہ ہے، اللہ کی صفت سے ان کا سینہ روشن اور منور ہے. اور مسلمان کتنے خوش نصیب ہیں جن کے پاس یہ اللہ کا کلام، اللہ کی صفت موجود ہے. افسوس ہم اس کلام کی قدر نہیں کرتے، ہم صبح اٹھ کر جس شوق سے اخبار پڑھتے ہیں یا دوسرے اخبار یا رسالے یا ناول کتابیں پڑھتے ہیں اس شوق سے قرآن نہیں پڑھتے. حالانکہ یہ قرآن اللہ کی ایسی کتاب ہے، میں نے کتابوں میں پڑھا ہے کہ بعض صحابہ اس قرآن کو سینے سے لگا کر کتنی دیر روتے رہتے اور کہتے تھے ہاذا کلام ربی ہاذا کلام ربی، یہ میرے رب کا کلام ہے، یہ پیار سے عقیدت سے محبت سے جیسے کسی محبوب چیز کو کوئی سینے سے لگاتا ہے، صحابہ اس کو سینے سے لگاتے اور اس کی بڑی تعظیم کرتے تھے، بڑا ادب کرتے. اور ہم مسلمانوں نے اس قرآن کا ادب احترام اور تعظیم چھوڑ دیا. بعض گھروں میں قرآن رکھا ہوتا ہے اس کے اوپر اتنی اتنی مٹی پڑ جاتی، مسجدوں کے اندر قرآن شریف جو پھٹ جاتے ہیں وہ کس حالت میں پڑے ہوتے ہیں. میں نے بغداد شریف میں ایک چیز دیکھی، میرا دل بڑا خوش ہوا. میں بغداد شریف حاضر ہوا، سیدنا غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مزار شریف پر جو سجادہ نشین تھے، اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت فرمائے، ان کا نام تھا حضرت سید ابراہیم الگیلانی، نقیب الاشراف ان کا لقب. مکان ان کا مزار شریف سے کافی دور تھا، تو وہ مغرب کے بعد اپنی موٹر پر تشریف لاتے تھے، بعض مرتبہ مغرب کی نماز بھی روضہ شریف پر آ کر پڑھتے تھے. ہر روز ان کا یہ معمول تھا، یا تو نماز مغرب بھی یہاں پڑھتے یا مغرب پڑھ کے آتے تو عشاء کی نماز ضرور پڑھتے، اور عشاء کی نماز سے کافی پہلے آ جاتے، اور سب سے پہلے آ کر کیا کرتے. میں 11 روز وہاں رہا، ان کو دیکھتا رہا کہ سب سے پہلے وہ مسجد کے اندر جا کر سارے قرآن شریف بڑے اچھے طریقے سے ترتیب سے لگا کر رکھتے، یعنی پڑھنے والے حضرات جو رکھ دیتے نا یوں بے ترتیب، تو وہ سب کو پکڑ کر اچھی طرح غلاف میں ان کو بند کر کے ترتیب کے ساتھ ان کو، اور جس قرآن شریف کو اٹھاتے اس کو چومتے، آنکھوں سے لگاتے اور بڑے ادب کے ساتھ ان کو ترتیب کے ساتھ لگا. روز ان کا یہ معمول تھا، سب سے پہلے آ کر یہ کام کرنا. تو میں دیکھ کر بڑا خوش ہوتا تھا کہ دیکھو ان بزرگوں میں ابھی تک وہ چیز چلی آ رہی ہے، ہر روز اس طرح ادب احترام قرآن شریف کا وہ کرتے. تو قرآن شریف کا ادب کرنا چاہیے. ہم نے اپنے بزرگوں سے سنا ہے، آپ بھی جانتے ہیں، پنجاب میں ابھی تک لوگ قرآن کی طرف پیٹ نہیں کھاتے، اور مسجد میں لوگ قرآن شریف پڑھ رہے ہوتے ہیں تو پنجاب میں یہ رواج ہے کہ لوگ جوتی اوپر اٹھا کے نہیں لے جاتے، زمین کے ساتھ ساتھ جوتی لے کے جاتے ہیں کہ جوتی جو ہے قرآن سے اونچی نہ، ادب کے خلاف.
اور ہم نے مکے شریف میں اور مدینہ شریف میں دیکھا بالکل ادب نہیں ہے، اوپر سے جوتیاں لے کر جاتے ہیں، قرآن شریف کو زمین پر رکھ دیتے ہیں، اور بعض لوگ سر کے نیچے رکھ کر سو جاتے ہیں، یعنی تکیے کے طور پر اس کو استعمال کرتے ہیں، بالکل ادب نہیں ہے، احترام نہیں ہے۔ قرآن شریف پڑھ رہے ہوتے ہیں اوپر سے گزر جاتے ہیں، اوپر سے پھلان کر، تو دیکھ کر حیران ہوتے ہیں کہ یہ لوگ بالکل ادب نہیں کرتے، یعنی عام کتابوں جیسی ایک کتاب سمجھتے ہیں، حالانکہ یہ اللہ کا کلام ہے، اللہ کی صفت ہے، اس کا بڑا ادب اور بڑا احترام کرنا چاہیے۔ یہ تو اللہ کا کلام ہے، قرآن شریف ہے۔ میں آپ کو ایک بات سناتا ہوں، مشکات شریف کے اندر حدیث موجود ہے، کتاب الصلاۃ کے اندر، مدینہ شریف کے اندر ایک بستی تھی، حضور اس بستی میں تشریف لے گئے، جیسے محلے ہوتے ہیں، تو حضور مسجد میں تشریف فرما تھے، تو مسجد کے امام صاحب جو تھے انہوں نے قبلے کی طرف منہ کر کے تھوکا، مدینہ شریف حضور کے سامنے قبلے کی طرف منہ کر کے تھوک دی، حضور نے مسجد کے نمازیوں سے کہا کہ اس کے پیچھے نماز نہ پڑھنا، یہ فرما کر حضور تشریف لے گئے۔ جب نماز کا وقت آیا، امام صاحب آگے کھڑے ہوئے، تو نمازیوں نے کہا آپ مسلح سے پیچھے ہٹ جائیے، ہم آپ کے پیچھے نماز نہیں پڑھیں۔ انہوں نے کہا کیوں؟ نمازیوں نے کہا کہ حضور علیہ السلام والسلام ہمیں منع فرما دیں، اس لیے کہ تم نے قبلے کی طرف منہ کر کے تھوکا ہے۔ تو وہ امام بھی نیک تھے، پیچھے ہٹ گئے، دوسرے صاحب آگے کھڑے ہوئے، انہوں نے نماز پڑھا دی۔ اب اس حدیث میں آپ ذرا غور کیجیے، پہلی بات تو یہ ہے کہ جنہوں نے قبلے کی طرف منہ کر کے تھوکا تھا، ماننا پڑے گا کہ وہ صحابی تھے، کیونکہ حضور کے ظاہری زمانہ مبارکہ میں تھے، انہوں نے حضور کو دیکھا، تو وہ صحابی تھے، اور صحابی کا اتنا درجہ مرتبہ ہوتا ہے کہ کوئی غوث قطب ابدال بھی صحابی کے درجے کو نہیں پہنچ سکتا۔ دوسری بات یہ کہ انہوں نے جو قبلے کی طرف منہ کر کے تھوکا، تو یا تو ان کو یہ حدیث معلوم نہیں تھی کہ نبی پاک نے اس سے منع کیا ہے، یا پھر معلوم تھی مگر توجہ نہ رہی۔ بعض مرتبہ آدمی کو پتا ہوتا ہے مگر جلدی میں توجہ نہیں ہوتی اور کام ہو جاتا ہے۔ قصدن اگر وہ نبی کریم کی نافرمانی کرتے، نبی کریم کے سامنے تو کافر ہو جاتے، تو ماننا پڑے گا کہ انہوں نے قصدن ایسا نہیں کیا، صحب ہو گئی، غلطی ہو گئی، لیکن حضور نے ان کے پیچھے نماز پڑھنے سے منع فرما دیا۔ یہاں ذرا غور کرنا، انہوں نے تھوکا مدینہ شریف میں، اور مدینہ شریف سے مکہ مکرمہ تقریباً 300 میل ہے، تو وہ تھوک قبلے کے اوپر جا کر نہیں پڑا، قبلے کے اوپر تو جا کر نہیں نہ پڑا، مکہ مکرمہ کے حرم میں بھی نہیں پڑا، انہوں نے تو مدینہ شریف میں تھوکا، صرف قبلے کی طرف منہ ہو گیا، تو یوں کہیے کہ معمولی سی قبلے کی بے حرمتی ہو گئی، قبلے کی معمولی سی بے ادبی ان سے ہو گئی، وہ بھی غفلت میں، تو نبی پاک نے ان کے پیچھے نماز پڑھنے سے روک دیا۔ ارے جن سے معمولی سی قبلے کی بے حرمتی ہوئی، اس کے پیچھے نبی پاک نے نماز پڑھنے سے روک دیا، تو جو نبی پاک کی بے حرمتی کرتے رہتے ہیں، جو نبی پاک کی توہین کرتے رہتے ہیں، جو قبلے کے بھی قبلہ ہے، ان کے پیچھے نماز کیسے ہو سکتی ہے؟ اور پھر آج کل کے مولوی صحابی کے درجے کو پہنچ سکتے ہیں؟ کجا آج کل کے مولوی، کجا صحابی، جن کے درجے کو غوث قطب ابدال بھی نہیں پہنچ سکتا۔ تو یہ نہ دیکھو بڑے علم والے ہیں اور جناب ایسے ہیں ایسے ہیں، یہ بھی دیکھو کہ ان کے دل میں نبی پاک کا ادب ہے یا نہیں ہے، تعظیم ہے یا نہیں ہے۔ اگر تعظیم نہیں، ادب نہیں، تو سب کچھ بیکار، کیونکہ ایمان کی جان حضور کا ادب، حضور کا احترام اور حضور کی تعظیم ہے۔ اگر حضور کی تعظیم نہیں ہے تو سب کچھ بیکار۔ تو ظاہر ہے کہ اس صحابی نے بعد میں توبہ کر لی ہوگی۔ تو دیکھیے، میں عرض یہ کر رہا تھا کہ قبلے کی طرف منہ کر کے تھوک دیا 300 میل دور، تو حضور نے ان کے پیچھے نماز پڑھنے سے روک دیا۔ تو قرآن شریف تو اللہ کا کلام ہے، جو اس کا ادب نہیں کرتے، اس کا احترام نہیں کرتے، تو وہ کتنے بد نصیب ہیں۔ بڑا ادب کرو، بڑا احترام کرو، کیونکہ یہ اللہ کا کلام ہے۔ حضور فرماتے ہیں
یہ ایسی برکت والا کلام ہے کہ اس کو عقیدت محبت سے دیکھنا بھی عبادت ہے. قرآن شریف کو دیکھنا بھی عبادت ہے. حضور فرماتے ہیں نظر الی مصحف عبادت, قرآن شریف کی طرف نظر کرنا محبت سے یہ بھی عبادت, اس کا دیکھنا بھی عبادت اور اس کا پڑھنا. حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا قرآن شریف کے پڑھنے سے اتنا ثواب ملتا ہے کہ ایک ایک حرف کے بدلے میں دس دس نیکیاں ملتی. اور فرمایا الف لام میم یہ ایک حرف نہیں تین حروف, الف لام میم پڑھنے سے تیس نیکیاں ملتی. تو جہاں سارا قرآن پڑھا جائے وہاں کتنی نیکیاں ہوں گی؟ جس گھر میں قرآن شریف پڑھا جاتا ہے اس گھر میں رحمتیں نازل ہوتی ہیں, وہاں سے بلائیں وبائیں بیماریاں ہزاروں آفتیں دور ہو جاتی. ہمیں کیا پتا ہے کہ کیا کیا تکلیفیں کیا کیا مصیبتیں آنے والی ہیں, کیا کیا نقصان ہونے والا ہے. اللہ تعالیٰ اپنے فضل و کرم سے اس سے بچا لیتا ہے. بے شمار رحمتیں برکتی ہوتی ہیں, بلائیں وبائیں بیماریاں جن بھوت شیطان سب بھاگ جاتے ہیں جہاں اللہ کا کلام پڑھا جاتا ہے. قرآن شریف کے ختم پر جو دعا مانگی جاتی ہے فرمایا وہ قبول ہوتی ہے, اللہ تعالیٰ اس دعا کو قبول کرتا ہے. تو قرآن شریف کا پڑھنا عبادت, سننا عبادت, اور پھر اگر کوئی اس کو پڑھے بھی اور سمجھے بھی اور اس پر عمل بھی کرے تو نور علی نور, کیا ٹھکانا ہے اس کے اجر و ثواب اور درجے اور مرتبے کا. تو میں عرض یہ کر رہا تھا کہ خوش نصیب ہیں وہ لوگ جن کے پاس اللہ کی یہ مقدس کتاب ہے. دیکھیے عیسائی کہتے ہیں ہم اہل کتاب ہیں, ہمارے پاس انجیل ہے, لیکن وہ اصل انجیل جو اللہ تعالیٰ نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام پر اتاری تھی اس کا ایک نسخہ بھی دنیا میں موجود نہیں. اور پوری دنیا میں کوئی عیسائی انجیل کا حافظ نہیں ہے. یہودی کہتے ہیں ہم اہل کتاب ہیں, ہمارے پاس تورات ہے, مگر وہ اصل تورات جو اللہ تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام پر اتاری تھی اس کا ایک نسخہ بھی دنیا میں موجود نہیں. اور آج پوری دنیا میں کوئی یہودی تورات کا حافظ نہیں ہے, لیکن الحمدللہ مسلمان اتنے خوش نصیب ہیں کہ آج بھی مسلمانوں میں لاکھوں کی تعداد میں قرآن کے حافظ. اور یہ کتاب جس طرح نازل ہوئی ہے بالکل من و عن اسی طرح ہمارے پاس موجود ہے. اور ہر سال یہ مظاہرہ ہوتا ہے کہ لاکھوں حفاظ رمضان المبارک میں نماز تراویح میں قرآن سناتے ہیں. انگریزوں نے جب دیکھا نا حافظوں کو قرآن پڑھتے ہوئے تو انہوں نے کہا اس کتاب کو دنیا کی کوئی طاقت ختم نہیں کر سکتی. اگر یہ کتاب صرف صفحہ کرتاس پر ہوتی تو ہم ان صفوں کو ان کاغذوں کو ختم کر سکتے تھے. یہ تو سینوں کے اندر اور دلوں کے اندر محفوظ ہے, سینوں اور دلوں سے اس کو محو کون کرے گا. تو الحمدللہ یہ سعادت یہ نعمت ہم مسلمانوں کو ملی ہے کہ ہمارے پاس یہ کتاب موجود ہے اور آج بھی لاکھوں کی تعداد میں حافظ موجود ہے. لیکن آپ جانتے ہیں بعض لوگ ایسے ہیں ان میں کوئی حافظ ہوتا ہی نہیں. ایسے لوگ بھی ہیں جن میں کوئی حافظ ہوتا ہی نہیں, اس لیے کہ وہ حقیقت میں اس قرآن کو مانتے ہی نہیں. تو جب انہوں نے قرآن کا انکار کیا تو قرآن ان سے ناراض ہو گئے اور قرآن ان کے سینوں میں جاتا ہی نہیں. اللہ تعالیٰ نے بھی ان کو اس نعمت سے محروم کر دیا کیونکہ ان کے سینوں میں بغض ہے صدیق اکبر کا, بغض ہے فاروق اعظم کا, بغض ہے عثمان غنی کا, بغض ہے ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ کا. تو اللہ نے فرمایا جن سینوں میں میرے محبوب کے صحابہ کا بغض ہے, میرے محبوب کے پیاروں کا بغض ہے, ان سینوں میں قرآن نہیں جا سکتا, وہ اس سعادت سے محروم ہو جائیں گے. اور میں ایک بات اور بھی کہتا ہوں, ان میں حافظ اس لیے کوئی نہیں ہوتا کہ قرآن کوئی دنیا میں مار کھانے کے لیے تھوڑا آیا. قرآن کو کیا ضرورت ہے ہر تین مہینے کے بعد مار کھائے,
قرآن نے کہا یا اللہ میں ان زینوں میں نہیں جاتا، میں کوئی مار کھانے آیا ہوں، مجھ سے ہر 3 مہینے کے بعد یہ مار نہیں کھائی جاتی، میں ان زینوں میں نہیں جاؤں گا، ان میں کوئی حافظ ہوتا ہی نہیں. الحمدللہ حافظ ہوتے ہیں تو ہم اہل سنت و جماعت میں ہوتی ہیں. تو یہ بہت بڑی سعادت ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے قرآن کی حفاظت کا ذمہ لیا ہے، تو یہ حافظ جو ہیں ان کا حافظ ہونا اور ہر سال قرآن سنانا یہ اللہ کی حفاظت کا ادنا کرشمہ ہے. یہ اللہ کی حفاظت کا کرشمہ ہے. ہر سال مظاہرہ ہوتا ہے کہ لاکھوں کی تعداد میں حافظ قرآن سنا. کتنے خوش نصیب ہیں وہ لوگ، حدیث شریف میں آتا ہے کہ قیامت کے دن رمضان بھی شفاعت کرے گا، قرآن بھی شفاعت کرے گا. رمضان کہے گا مولا کریم اس مسلمان نے میری بڑی قدر کی، میری بڑی عزت کی، باوجود اس کے کام بھی کرتا تھا لیکن پھر بھی اس نے مجھے رکھا، میرے آنے پر یہ بڑا خوش ہوا، اور جب میں جا رہا تھا تو اس کو ملال تھا، افسوس تھا کہ اللہ کا مقدس مہینہ رخصت ہو رہا ہے، پتا نہیں پھر آئندہ سال نصیب ہو یا نہ ہو. تو یا اللہ اس نے میری بڑی عزت کی، میری قدر کی اور مجھے رکھا، میں اس کی سفارش کرتا ہوں اس کو بخش لے. قرآن بھی سفارش کرے گا. مولا کریم اس مسلمان نے روزے رکھے، روزے کے ساتھ دن بھر کام کیا، اور پھر جب یہ روزہ افطار کر لیتا تھا، کھا پی لیتا تھا، تو طبیعت ذرا بوجھل سی ہو جاتی تھی، طبیعت ذرا بھاری سی ہو جاتی تھی. اس کی طبیعت چاہتی تھی کہ سو جائے، لیٹ جائے، آرام کرے، مگر اس نے اپنے آرام کو چھوڑا اور بڑی محبت کے ساتھ آ کر مجھے سنا. یہ نماز تراویح میں بڑے شوق اور محبت کے ساتھ مجھ کو سنتا رہا، مولا میں بھی اس کی سفارش کرتا ہوں کہ اس کو بخش دے. حضور فرماتے ہیں رمضان کی سفارش بھی قبول ہوگی اور قرآن کی سفارش بھی قبول ہوگی، اور روزے رکھنے والے اور نماز تراویح میں محبت سے قرآن پڑھنے والوں کی بخشش ہوگی. سبحان اللہ، سبحان اللہ. تو یہ قرآن شریف پڑھنا اور اس کا سننا بے شمار رحمتوں اور برکتوں کا باعث ہے. دیکھیے اس قرآن کو اللہ نے اتارا اور یہ قرآن نبی کریم پر اترا. اللہ میں، قرآن میں اور نبی کریم میں کیسا تعلق ہے؟ قرآن کی شان کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ نے قرآن کی شان میں فرمایا ہدل للناس، کہ یہ قرآن دنیا کے تمام انسانوں کے واسطے ہدایت، ہدل للناس، یہ ناس کے واسطے ہدایت، قرآن ہے ہدل للناس. اور اللہ تعالیٰ قل اعوذ برب الناس، اللہ تعالیٰ ناس کا رب ہے، یعنی سارے انسانوں کا رب ہے. اور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام وما ارسلناک الا کافتا للناس، اللہ فرماتا ہے حبیب ہم نے تجھے دنیا کے تمام انسانوں کے واسطے کافی بنا کے بھیجا. قرآن ہدل للناس اور اللہ تعالی رب الناس، نبی کریم کافتا للناس. اللہ تعالی کی شان کیا ہے؟ الحمدللہ رب العالمین، قرآن کی شان ہے وذکرا للعالمین، اور نبی کریم کی شان ہے بما ارسلناک الا رحمتا للعالمین. اللہ رب العالمین، قرآن ذکرا للعالمین، سارے جہانوں کے واسطے نصیحت، اور نبی کریم سارے جہانوں کے واسطے رحمت. نعرے تکبیر اللہ، نعرے رسالت. اللہ ہمارا خالق ہے، ہمارا رب ہے، نبی کریم ہمارے رسول ہیں، ہمارے ہادی ہیں، قرآن ہمارا امام ہے، ہمارے لیے ہدایت ہے، رحمت ہے، شفا ہے. اللہ فرماتا ہے وانو نزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. ہم جو قرآن اتارتے ہیں یہ مومنوں کے واسطے رحمت اور شفا ہے، لیکن ولا يزيد الظالمين، یہ نہیں زیادہ کرتا واسطے ظالموں کے إلا خسارا، مگر خسارے کو نقصان. یہاں ایک نقطہ،
اللہ نے بلا یزید الکافرین نہیں فرمایا، کیونکہ کافر تو قرآن پڑھتے ہی نہیں، قرآن کا ترجمہ اور تفسیر کرتے ہی نہیں، ظالمین فرمائے۔ ظالم کون ہے؟ جو عدل اور انصاف نہ کرے۔ ظلم کی تعریف کیا ہے؟ وضع الشیء فی غیر محلہ، چیز کو، شے کو اس کے محل اور مقام کے سوا رکھنا، یہ ظلم، اور جو اس کا محل اور مقام ہو وہیں رکھنا، یہ عدل ہے۔ جیسے کہ جرم کرے کوئی، سزا دے دی جائے کسی اور کو، تو یہ ظلم، اور جو جرم کرے اسی کو سزا دی جائے، تو یہ انصاف اور عدل۔ میں آپ سے پوچھتا ہوں، ایمانداری سے بتائیے، اللہ آیتیں اتارے بتوں کے بارے میں، اور انہی آیتوں کو پڑھ پڑھ کے لگا دیا جائے نبیوں اور ولیوں پر، تو یہ عدل ہے یا ظلم ہے؟ ظلم ہے۔ اور میں دعوے سے کہتا ہوں کہ یہ 14ویں صدی کے بعد مولوی جو کہتے ہیں سلام پڑھنا شرک ہے، نیاز کرنا حرام ہے، یہ بدعت ہے، یہ شرک ہے، ان کی کتابیں پڑھ کے دیکھو، ان کی تقریریں سن کر دیکھو، اللہ نے جو آیتیں بتوں کے بارے میں اتاری ہیں، انہی آیتوں کو پڑھ پڑھ کے، لکھ لکھ کے، یہ نبیوں ولیوں پر چسپاں کرتے رہے، اور کافروں مشرکوں کے حق میں اتری ہوئی آیتیں مسلمانوں پر لگاتے رہے، تو یہ عدل ہے یا ظلم؟ ظلم ہے۔ اور ایسے ظالموں کے واسطے قرآن رحمت اور شفا نہیں، بلکہ ان کے نقصان اور خسران میں اضافہ کرتا ہے۔ جو جو اس ظلم کا ارتکاب کرتے رہتے ہیں، ان کے نقصان اور خسران میں اضافہ ہوتا ہے۔ لیکن مومنوں، متقیوں، پرہیزگاروں کے واسطے یہ ہدایت، اسی واسطے فرمایا ذالک الکتاب لا ریب فیہ ہدى للمتقین، یہ ہدایت ہے واسطے متقین کے، پرہیزگاروں کے واسطے ہدایت ہے۔ پرہیزگار کون ہے؟ ان کی نشانی کیا؟ الذین یؤمنون بالغیب، اللہ فرماتا ہے پرہیزگار وہ ہیں جو غیب پر ایمان رکھتے ہیں۔ بس یہی بات بیان کر کے گفتگو ختم کروں گا، مجھے اصل میں آتے ہوئے کچھ دیر لگ گئی، لیاقت آباد میں تقریر تھی، تو آپ کو پتا ہے انہوں نے ہر جگہ ہی مصیبت کر رکھی، پر وہاں بھی سوال و جواب شروع ہو گئے تقریر کے بعد، یہ جو کھدڑے وہاں آتے ہیں گھرے، انہوں نے چند سوالات کیے اور مجھے جواب دینے پڑ گئے، تو وہاں کچھ دیر ہو گئی۔ تو باہر صورت مجھے ایک ہی گھنٹہ یہاں بیان ہوتا ہے، تو الحمدللہ رب العالمین وہ میں بیان کرتا ہوں، جلدی ختم کر رہا ہوں۔ یہ بات بڑی معقول اور بڑی شاندار دلیل ہے جو آپ کے سامنے پیش کرنے لگا ہوں۔ متقین کون ہیں؟ جن کے واسطے قرآن ہدایت ہے۔ اللہ فرماتا ہے ہدى للمتقین، یہ قرآن ہدایت ہے واسطے متقین کے، پرہیزگاروں کے واسطے۔ پرہیزگار کون ہیں؟ الذین یؤمنون بالغیب، جو غیب پر ایمان رکھتے ہیں۔ ایمان کس کو کہتے ہیں؟ ایمان نام ہے تصدیق قلبی کا، دل سے تصدیق کرنا، یہ ایمان ہے۔ دل سے ہوتی ہے تصدیق، اور زبان سے ہوتا ہے اقرار۔ اقرارم باللسان و تصدیقم بالقلب، اور اگر زبان پر اقرار ہو دل میں تصدیق نہ ہو تو وہ مومن نہیں۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے ظاہری زمانہ مبارکہ میں جو منافق تھے ان کی زبانوں پر اقرار تھا یا نہیں؟ مگر دلوں میں تصدیق نہیں تھی۔ اللہ نے فرما دیا وما ہم بمومنین، تو اصل میں ایمان نام ہے تصدیق قلبی کا، دل سے تصدیق کرنا، یہ ایمان ہے۔ تو الذین یؤمنون بالغیب کا معنی یہ ہو گیا کہ وہ تصدیق کرتے ہیں غیب کی، وہ تصدیق کرتے ہیں، یہ بہت بڑا مسئلہ حل ہو رہا ہے، ذرا توجہ کریں آپ، وہ تصدیق کرتے ہیں غیب کی۔ تو بولو، تصدیق پہلے ہوتی ہے یا علم پہلے ہوتا ہے؟ علم پہلے ہوتا ہے، جب تک علم نہ ہو تصدیق نہیں ہو سکتی۔ مثلا کسی مفتی صاحب کے پاس کوئی صاحب آ جائے اور کہیں حضرت ذرا تصدیق فرما دیجیے، تو مفتی صاحب فرمائے بھائی کس بات کی تصدیق؟ تو کہے بات بات تو مت پوچھو، بس تصدیق کر دو۔ تو مفتی صاحب تصدیق فرمائیں گے؟ نہیں۔ کہ بھائی تم کیسے آدمی ہو، پہلے بات میرے سامنے پیش کرو، وہ بات میرے علم میں آئے گی، تصدیق کے قابل ہوگی تو میں تصدیق کر دوں گا۔
किसी मजिस्ट्रेट के पास, किसी जज के पास कोई अदालत में चला जाए और कहे साहब जरा तस्दीक फरमा दीजिए, तो वो कहे भाई किस बात की तस्दीक, तो वो कहे बात तो कोई नहीं मैं तस्दीक आप कर, तो वो कहेगा जब बात ही कोई नहीं तो मैं तस्दीक किसकी करूं, तो भाई पहले बात मेरे सामने पेश करो, वो बात मेरे इलम में आएगी, तस्दीक के काबिल होगी तो मैं तस्दीक कर दूंगा। तो ये इल्मे मंतिक का इब्तिदाई मसला है। बच्चे भी जानते हैं कि तस्दीक के लिए इल्म का होना जरूरी है, बड़ी मोटी सी बात है। जिस चीज का इंसान को इल्म ही नहीं होगा उसकी तस्दीक कैसे करेगा, उसका मुसद्दिक कैसे होगा। तो ईमान नाम है तस्दीक का है। अल्लाह फरमाता मुत्तकी वो है जो गैब की तस्दीक करते हैं। तो मैं पूछता हूं कि अगर उनको गैब का इल्म ही नहीं तो वो तस्दीक किसकी करते हैं। अरे जिस चीज का इलम ही नहीं है उसके वो मुसद्दिक कैसे हो सकते। आदमी उसी की तस्दीक करता है जिसका उसको इलम होता है। तो अल्लाह फरमाता मुत्तकी वो है जो गैब की तस्दीक करते हैं। मानना पड़ेगा कि मुत्तकियों को गैब का इलम होता है। अगर कहो नहीं होता तो मैं कहता हूं जिस चीज का उनको इलम ही नहीं उसकी वो तस्दीक कैसे कर है। लोग कहते हैं रसूलुल्लाह को इल्मे गैब नहीं, कुरान कहता है कि जो गैब नहीं जानता वो मुत्तकी नहीं। कुरान तो कहता है मुत्तकी वो है जो गैब को जानता हो और फिर गैब की तस्दीक करता हो। तो अब मैं जरा वजाहत करूं कि हम मुत्तकी कहलाने वाले गैब की कैसे तस्दीक करते। बोलो अल्लाह गैब है या नहीं, मगर हम उसकी तस्दीक करते कि वो है। पहले नबी गैब है, हम उनकी तस्दीक करते। पहली किताबें हमसे गैब, हम उनकी तस्दीक करते। फरिश्ते गैब है, हम उनकी तस्दीक करते हैं। कयामत गैब है, जन्नत और दोजख गैब है, जन्नत की नेमतें दोजख की सजाएं गैब है, अजाबे कबर सवाबे कबर ये सब चीजें गैब है, मगर हम इन सब की तस्दीक करते हैं, इन सब पर ईमान रखते हैं या नहीं। तो बताओ इन गैबों का हमें इल्म किसने दिया, हमने इन गैबों को कैसे जाना, अल्लाह को कैसे जाना, पहले नबियों को कैसे जाना। अगर आप कहें कुरान से तो मैं कहूंगा कि आपने कुरान को कैसे जाना कि ये कुरान है और ये अल्लाह की किताब है। कुरान के कुरान होने का आपको इल्म कैसे हुआ। तो मुख्तसर करूं, खुदा की कसम इन सारे गैबों की खबर देने वाले हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। नारे तकबीर अल्लाह हू अकबर, नारे रिसालत या रसूलल्लाह। हमारे पीर और मुर्शिद कुतुबे रब्बानी शेरे यजदानी हजरत मियां शेर मोहम्मद साहब शरकपुरी रहमतुल्लाह ताला अलैह कभी कभी जौक शौक के आलम में ये शेर पढ़ा करते। फरमाते थे खुदा किसको कहते थे क्या जानते थे, खुदा किसको कहते थे क्या जानते थे, वो तेरी जुबा से सुना है मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आला हजरत इमाम अहले सुन्नत मौलाना शाह अहमद रजा फाजले बरेलवी रहमतुल्लाह अलैह ने भी इस मजमून का एक शेर फरमाया। फरमाते हैं फैज पहुंचा रिजा अहमद पाक से, फैज पहुंचा रजा अहमद पाक से, वरना तुम क्या समझते खुदा कौन है। नारे तकबीर नारे रिसालत। अरे हमने खुदा को जाना देखा नहीं, कैसे जानते हैं। हजरत इमाम रब्बानी इमाम मुजद्दिद अल-फिसानी शेख अहमद फारूकी सरहंदी रजी अल्लाह ताला नो फरमाते हैं मन परस्तम आजा वजल्ला रा के आ रब्बे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। फरमाते हैं मैं उस खुदा की पूजा और परस्तश इसलिए करता हूं कि वो मोहम्मद मुस्तफा का रब है, हुजूर अलैहिस्सलाम का रब है। तो हमने रब को जाना तो हुजूर की बदौलत जाना, सब कुछ जाना तो हुजूर की बदौलत जाना। तो मेरे दोस्तों हुजूर ने हमें इन सारे गैबों की खबर दी